السلام علیکم ایوری ون اینڈ ویلکم ٹو کوئنز اکیڈمی. آج کا جو ٹاپک ہے اٹ بلانگس ٹو دا سبجیکٹ آف ہسٹری آف پاکستان اینڈ انڈیا. آج کے ٹاپک میں ہم محمد بن قاسم کے بارے میں ڈسکس کریں گے کہ انہوں نے کس طریقے سے سندھ کو فتح کیا تھا اور کیا ریزنز تھے کہ وہ سندھ میں گئے, اور سندھ میں جانے کے بعد انہوں نے سندھ کی ایڈمنسٹریشن کو کس طریقے سے سنبھالا. تو آج کا لیکچر اسٹارٹ کرتے ہیں. جی, سب سے پہلے تو انٹروڈکشن ہے محمد بن قاسم کا کہ ہو ہی واز. تو محمد بن قاسم کا پورا نام ہے محمد بن قاسم الثقافی. ثقافی ان کے قبیلے کا نام ہے, ان کی ٹرائب کا نام ہے, اور ان کو جو اکثر لقب دیا جاتا ہے محمد بن قاسم کو, وہ عماد الدین کا لقب بھی دیا جاتا ہے. ان کی پیدائش جو ہے وہ 694 AD میں طائف نام کی جگہ جو کہ حجاز میں موجود تھی وہاں پہ ہوا تھا. حجاز از دا اولڈ نیم آف ویسٹرن عربیہ. یہ تھے کون؟ یہ ایک عرب کمانڈر تھے جو کہ امیت کیلیفیٹ کے ٹائم کے دوران موجود ہوا کرتے تھے. امیت کیلیفیٹ کو اس ٹائم پہ جو خلیفہ رن کر رہے تھے ان کا نام تھا کیلف الودید ون, جن کا دور حکومت جو تھا وہ 705 سے 715 AD تک ان کا رین کا پیریڈ تھا. جو محمد بن قاسم تھے انہوں نے سندھ اور ملتان, یہ دو سوری سندھ کو کانکویسٹ کیا تھا, اور ملتان تک انہوں نے اپنا جو ان کا ڈومین تھا وہ وہاں تک ان کا پھیل گیا تھا. اور یہ دونوں کے دونوں ریجنز جو ہیں سندھ اینڈ ملتان, یہ آج کے پریزنٹ ڈے پاکستان میں موجود ہیں. جو محمد بن قاسم تھے ان کی جو کانکویسٹ تھی وہ راجہ داہر کے اگینسٹ تھی, اور راجہ داہر جو تھے وہ آخری مہاراجہ تھے برہمن ڈائنیسٹی کے, اور محمد بن قاسم جو ہیں وہ پہلے مسلمان تھے جنہوں نے سندھ کو فتح کیا تھا اور سندھ کو انویڈ کیا تھا. تو محمد بن قاسم کے بارے میں جو ہمیں سب ڈیٹیلز پتہ ہیں وہ ہمیں ایک پرشین ٹیکسٹ ہے جس کا نام ہے چھچ نامہ, جو کہ 13th century کا ایک اٹ از اے بک آف دا 13th century وچ از ریٹن ان پرشین, اور اس کے اندر کافی زیادہ ان کے بارے میں ایک ڈیٹیلڈ اکاؤنٹ ہے کہ محمد بن قاسم کہاں پہ موجود تھے, ان کی پیدائش کہاں ہوئی, ان کی پرورش کیسی تھی, کہاں پہ وہ پلے بڑے, اور ایٹ دا اینڈ انہوں نے کیا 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 تھا, مطلب ان کی کمپلیٹ ایک بایوگرافی جو ہے دیٹ از پریزنٹ ان دا چھچ نامہ. اب جو بنو ثقیف جو ثقیف قبیلہ تھا اس کی دو برانچز تھیں. اس میں سے ایک برانچ جو تھی اس کا نام تھا بنو اوف. بنو اوف کی ایک فیملی تھی جس کو ابو عاقل فیملی کہتے ہیں. جو محمد بن قاسم تھے یہ اس فیملی سے بلانگ کرتے تھے, اور جو ابو عاقل فیملی تھی اس ٹائم پہ اٹ واز اے ویری پریسٹیجیس فیملی, اور ان کو پریسٹیج ملا کہاں سے تھا؟ اٹ واز بیکاز آف حجاج بن یوسف, الحجاج ابن یوسف. تو حجاج بن یوسف جو تھے ان کا ریلیشن کیا تھا محمد بن قاسم کے ساتھ؟ تو حجاج بن یوسف محمد بن قاسم کے جو والد صاحب تھے ان کے پیٹرنل فرسٹ کزن تھے. تو اس طریقے سے ان کا جو ہے ریلیشن شپ بنتا ہے محمد بن قاسم کے ساتھ. تو محمد بن قاسم کے فادر کا نام تھا القاسم ابن محمد ابن الحاکم. تو حجاج بن یوسف بھی ایک کمانڈر تھے, ہی واز آلسو اے کمانڈر, اور وہ بھی امیت جو کیلیفیٹ کے خلیفہ تھے عبد المالک, ان کے رین میں ان کے دور حکومت میں انہوں نے جو سیکنڈ مسلم سول وار, جس کو سیکنڈ دوسرا فتنہ یا سیکنڈ فتنہ بھی کہا جاتا ہے, اس جنگ میں انہوں نے شرکت لی تھی, اور جو امیت کیلیفیٹ کے دشمن تھے جو چیف رائیول تھے جن کا نام تھا عبداللہ ابن الزبیر, ان کو انہوں نے مارا تھا ان 692 AD, اور اس ریزن کی وجہ سے خلیفہ ان سے کافی خوش تھے, جو عبد المالک تھے وہ ان سے کافی خوش تھے, اور انہوں نے ان کو عراق کا اور جو ایسٹرن کیلیفیٹ تھی اس کا وائس رائے بنا دیا تھا. تو ہی واز اپوائنٹڈ ایز دا وائس رائے آف عراق اینڈ ایسٹرن کیلیفیٹ. اب جب وہ ایک کافی اچھی خاصی اسٹرانگ پوزیشن میں آ گئے حجاج بن یوسف, تو ان کی جو فیملی تھی ابو عاقل وہ کافی زیادہ اس کو فیم ملنا شروع ہو گیا, کافی مشہور ہونا شروع ہو گئی,
اور حجاج بن یوسف نے اپنے جتنے بھی ریلیٹیوس تھے کلوز ریلیٹیوس ان سب کو بڑی اچھی اور امپورٹنٹ پوسٹ دینا شروع کر دی ان دا جو ان کی سلطنت تھی. پھر حجاج بن یوسف جو تھے انہوں نے محمد بن قاسم کے والد صاحب جو تھے ان کو ڈپٹی گورنر لگایا تھا بصرہ کا. تو بصرہ از اے ریجن ان دی اولڈ ڈیز آف عراق. اب محمد بن قاسم جو تھے وہ کسی ایک جگہ پہ ان کی پرورش نہیں ہوئی ہے, ان کو کافی ڈفرینٹ جگہوں پہ وہ ہی گرو اپ ان ڈفرینٹ پلیسز لائک طائف اینڈ بصرہ, اور ان کا زیادہ تر جو ان کا ٹائم گزرا ہے وہ حجاج بن یوسف کے ساتھ ہی گزرا ہے. زیادہ تر پرٹیکولرلی بصرہ کے اندر انہوں نے اپنا ٹائم گزارا ہے, اور کیونکہ حجاج بن یوسف جو تھے ہی واز اے ملٹری کمانڈر, تو حجاج بن یوسف نے بہت سی اچھی ٹیکنیکس ملٹری کی, کافی اچھی جو ڈفرینٹ اسٹریٹجیز ہوتی ہیں جو ملٹری کمانڈرز یوز کرتے ہیں وہ اپنے ٹائم پہ محمد بن قاسم کو سکھا دی تھیں. اور محمد بن قاسم کافی ہی واز ویری فونڈ آف محمد بن قاسم. حجاج بن یوسف جو تھے وہ کافی پسند کرتے تھے محمد بن قاسم کو, کیونکہ محمد بن قاسم کا کیریکٹر ایسا تھا کہ ہی واز اے ویری انٹیلیجنٹ بوائے ایٹ دیٹ ٹائم, تو وہ جو بھی چیز سکھاتے تھے حجاج بن یوسف محمد بن قاسم کو تو وہ بڑی جلدی جلدی اس کو پک اپ کرتے تھے اور کافی جلدی سیکھ جاتے تھے, تو اس کی وجہ سے وہ کافی پسند کرتے تھے محمد بن قاسم کو. اور ایون وہ اتنا ان کو پسند کرتے تھے کہ انہوں نے یہ بھی سوچا کہ حجاج بن یوسف کی جو بہن تھیں جن کا نام زینب تھا ان کے ساتھ شادی کروانے کا بھی انفیکٹ انہوں نے سوچا کہ محمد بن قاسم کی ان کے ساتھ شادی ہو جائے, لیکن ان کی شادی ان سے نہیں ہوئی تھی. اور انفیکٹ کچھ ایسے پاپولر ٹریڈیشنز بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ حجاج بن یوسف کے داماد تھے محمد بن قاسم, بٹ اس میں ایز سچ اتنی صداقت نہیں ہے کیونکہ اس کے اتنے کوئی کنکریٹ ایویڈنسز یا کنکریٹ سورسز موجود نہیں ہیں. پھر محمد بن قاسم جب تقریباً 16 برس کے تھے تو ان کو بیکاز آف ہز ویلینٹ کیریکٹر اور وہ کافی زیادہ اچھے ایک واریئر تھے تو اور انفیکٹ ہی واز اے ویری گڈ ملٹری مین, تو ان کو گورنر لگایا حجاج بن یوسف نے فارس کا, کیونکہ اس ٹائم پہ فارس میں امید کیلیفٹ کے اگینسٹ بہت سے ریبلز اٹھنا شروع ہو گئے تھے, بہت سی لڑائیاں ہونا شروع ہو گئی تھی, اور جو ریبیلینس تھیں کافی زیادہ جو ریبلز تھے وہ بہت زیادہ پرٹیکولرلی فارس کے اندر اکٹھے ہونا شروع ہو گئے, تو اس ریبیلین کو کاؤنٹر کرنے کے لیے حجاج بن یوسف نے محمد بن قاسم کو ٹاسک دیا کہ آپ نے اس ریبیلین کو کسی طریقے سے کنٹرول کرنا ہے. اینڈ محمد بن قاسم واز ویری ایفیشینٹ, تو انہوں نے بہت جلدی سے اور بہت اچھے طریقے سے اور بڑے ایپٹ طریقے سے اس ریبیلین کو کنٹرول کر لیا تھا. اس کے بعد پھر فارس میں, کیونکہ ہی واز دا گورنر آف فارس, تو فارس میں ایک سٹی ہے جس کو شیراز کہا جاتا ہے. محمد بن قاسم زیادہ تر ٹائم اس سٹی میں گزارتے تھے, اور کہا یہ جاتا ہے کہ اس شہر کو محمد بن قاسم نے بہت اچھا رینوویٹ کر دیا تھا, وہاں بہت اچھے انسٹیٹیوشنس بنا دیے تھے, بہت خوبصورت بلڈنگس بنائی تھیں وہاں پہ, اینڈ ہی بیسیکلی رینوویٹڈ دا سٹی آف شیراز. اچھا اب یہ جو میپ ہے دس شوز دی امپائر, دا ہول اسلامک امپائر آف دی مسلمس ڈیورنگ دی امیہ کیلیفیٹ ایز ویل ایز دی ادر جو خلافت تھی, جو راشدون خلافت تھی اس ٹائم پہ بھی جو کیلیفیٹ تھی اس کے بارے میں بھی دکھایا جا رہا ہے. تو یہ جو ایریا ہے یہاں پہ جہاں پہ مدینہ اور مکہ ہے, اس ایریا کو حجاز کہا جاتا تھا پرانے وقتوں میں. آج کل تو اس ایریا کو ہم سعودی عربیہ کے نام سے جانتے ہیں. تو اس ایریا کے اندر محمد بن قاسم جو تھے ان کی پیدائش بھی ہوئی تھی اور وہ یہیں پہ پلے بڑھے تھے. اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میپ میں ڈفرینٹ کلرز میں اسلامک کیلیفیٹ کو دکھایا گیا ہے, اسلامک سلطنت کو دکھایا گیا ہے. شروع کے ڈیز میں جو سلطنت تھی وہ تھوڑے ایریاز میں لمیٹیڈ تھی, آہستہ آہستہ ان ڈفرینٹ کلرز یو کین سی یہ کیلیفیٹ جو تھی یہ ایکسپینڈ ہوتی گئی, اور الٹیمیٹلی یہ جو کیلیفیٹ تھی یہ اتنی زیادہ ایکسپینڈ ہو گئی تھی کہ یہ پاکستان کے کچھ ایریاز جو ہیں یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں تک سلطنت جو تھی وہ ایکسپینڈ ہو گئی. پھر اس سائڈ پہ بھی انفیکٹ ان دا اسپین ریجن, یہ والا جو ریجن آپ کو نظر آ رہا ہے دس از دی اسپین, یہاں پہ بھی بہت زیادہ مسلمانوں نے اپنا قبضہ کر لیا تھا, اپنی سلطنت کو ایکسپینڈ کر لیا تھا. اب اف یو کین سی جو الکوفہ
دس از اے ویری امپورٹنٹ پلیس. حجاج بن یوسف اپنا زیادہ تر ٹائم یہیں پہ گزارتے تھے. ہی واز اسٹیشنڈ ایٹ دا ملٹری ہیڈ کوارٹرز ایٹ الکوفہ. اس کے علاوہ یہاں پہ آپ کو البصرہ نظر آ رہا ہے. دس از دی یہ وہی جگہ ہے جہاں پہ محمد بن قاسم کے والد صاحب کو ڈپٹی گورنر بنایا گیا تھا اس جگہ کا. پھر آپ کو یہاں پہ شیراز نظر آ رہا ہے. دس از دا سٹی جس کے بارے میں ابھی تھوڑی دیر پہلے بات ہوئی کہ محمد بن قاسم نے اس کو بہت اچھے طریقے سے رینوویٹ کیا تھا. اس کے بعد اف یو کین سی اوور ہیئر, یہ جو ریجنز ہیں دیز آر دا ریجنز آف دا پریزنٹ ڈے پاکستان. آگے جا کے ہم لوگ جو بات کریں گے محمد بن قاسم کی کانکویسٹ کے بارے میں, اس میں سے جو کچھ امپورٹنٹ ایریاز جس میں ایشوز اسٹارٹ ہوتے ہیں جس ایریاز میں, وہ یہیں کے ایریاز ہیں. یہاں پہ موجود کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جہاں پہ ایشوز کریٹ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے محمد بن قاسم کو سندھ میں بھیجا جاتا ہے. اچھا, اف یو لک ایٹ دا بیک گراؤنڈ آن سندھ, تو سندھ اور اسلام کا کنیکشن کافی پرانا ہے. جب راشدون کیلیفیٹ چل رہی تھی, تو جب حضرت علی کا دور خلافت چل رہا تھا, اس ٹائم پہ بہت سے جٹ تھے جو سندھ سے بلانگ کرتے تھے, انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا. اس کے بعد پھر جب امیت کیلیفیٹ آئی, تو امیت کیلیفیٹ کا جو مین انٹرسٹ تھا ان دا ریجن آف سندھ, وہ اس وجہ سے بنا کیونکہ وہاں پہ سندھ کے ایریا میں ایک قبیلہ تھا, ایک ٹرائب تھی جس کو ہم میڈز کے نام سے جانتے تھے. اور یہ تھی تو رہ تو سندھ میں رہی تھی, بٹ اٹ ایکچولی بلانگ ٹو اے ریجن آف سائتھیا جو کہ ایک پرانا ریجن ہے ایران کا, وہاں سے بلانگ کرتی تھی. اب یہ میڈز تھے کون؟ یہ میڈز جو تھے دیور پائریٹس, یہ سمندری ڈاکو تھے. اور یہ جو عربین سی تھا, وہاں سے جو پرشین اور جو عرب شپس جاتی تھیں, جو کارگو شپس ہوتی تھیں یا جو ٹریڈ شپس ہوتی تھیں, ان کے اوپر یہ اٹیک کرتے ہوتے تھے. اور ان کے اندر جتنی بھی چیزیں موجود ہوتی تھیں جو کافی ویلیوبل چیزیں ہوتی تھیں, یہ ان کو لوٹ لیتے تھے. تو اس کی وجہ سے کافی نقصان ہوتا تھا عرب لوگوں کو بھی, اور جو پرشین لوگ تھے ان کو بھی کافی نقصان ہوتا تھا. اور یہ جو ڈاکو تھے, ان کے جو مین پوائنٹس تھے جہاں پہ یہ اٹیک کرتے ہوتے تھے, یہ کچھ دیبل اور کتھیاور, یہ تین پوائنٹس تھے جہاں پہ یہ پائریٹس موجود ہوتے تھے اور یہاں سے یہ اپنا اٹیک کرتے ہوتے تھے, پائریسی کرتے تھے. تو یہ جو تینوں پوائنٹس ہیں یہ آج کل کے پریزنٹ ڈے پاکستان اور انڈیا میں موجود ہیں. اچھا, اب ایشو بنا کیا تھا, کس کی وجہ سے اٹیک ہوا تھا سندھ کے اوپر محمد بن قاسم کا؟ جب حجاج بن یوسف کی گورنرشپ چل رہی تھی, اس ٹائم پہ سیلون, یہ سری لنکا کا پرانا نام ہے, سیلون کے جو بادشاہ تھے, سیلون کے جو کنگ تھے, جو رولر تھے, انہوں نے حجاج بن یوسف کے لیے کچھ گفٹس وغیرہ بھیجے تھرو اے شپ. اور اس شپ کے اوپر کچھ مسلمان سولجرز اور مرچنٹس کی جو بیوہ اور ان کے جو یتیم بچے تھے, وہ اس شپ کے اوپر بھی انہوں نے بورڈ کر کے حجاج بن یوسف کی طرف بھیجے. اب وہ والی جو شپ تھی جو کہ سیلون سے ادھر بصرہ تک آنی تھی, اس نے کراس کرنا تھا دیبل کے پوائنٹ کو, اور دیبل کے پوائنٹ پہ وہی میڈز, وہی پائریٹس جو تھے وہ موجود تھے. انہوں نے ان شپس کے اوپر اٹیک کیا اور ان شپس کو لوٹ لیا, اور ان کے اندر جتنے بھی لوگ موجود تھے, جتنی بھی عورتیں موجود تھیں, ان کو انہوں نے ہاسٹیج بنا لیا اور ان کو قید کر لیا. یہ میپ ہے, یہ آپ کو نظر آ رہا ہے اس میں یہاں پہ, دس از سیلون وچ از دی اولڈ نیم آف سری لنکا. یہاں سے شپ نے جانا تھا اس پوائنٹ تک وچ از بصرہ. تو جو پوائنٹ انہوں نے فالو کرنا تھا, سوری جو روٹ انہوں نے فالو کرنا تھا, وہ یہاں سے موو کر کے اسٹریٹ آف ہرمز سے انٹر ہو کے پرشین گلف میں انٹر ہونا تھا. اور جو اٹیک کرنے کے ریجنز تھے, جو دیبل کا پوائنٹ تھا, وہ تقریباً کچھ ان جگہوں پہ موجود تھا. تو ان جگہوں سے پائرٹس نے اٹیک کیا تھا اور شپ کو انہوں نے انٹرسیپٹ کر کے اس کے اوپر حملہ کر دیا تھا. اچھا, اس کے بعد انہوں نے جب ان عورتوں کو کڈنیپ کر لیا, ان عورتوں کو ہاسٹیج بنا لیا, تو ان عورتوں کو ان پائریٹس نے ہینڈ اوور کر دیا ٹو گورنر دیبل پرتاب رائے. تو یہ جو گورنر تھے, انہوں نے اپنے جیل میں ان عورتوں کو بند کر دیا. اس جیل میں سے ایک عورت تھی جس کا نام تھا
नाहिद, ये औरत जो थी, ये जो प्रताप राय का प्रिजन था उसमें से भागी, एस्केप कर गई, और उन्होंने एक ख़त लिखा टू हजाज बिन यूसुफ़, जिसमें उन्होंने उनकी हेल्प मांगी, उनसे मदद मांगी। तो हजाज बिन यूसुफ़ ने जो सिंध के राजा थे, राजा दाहिर, उनसे रिक्वेस्ट की कि आप मेरे जितने भी लोग हैं उनको आप रिहा कर दें, और उसके अलावा आपके जो समंदरी डाकू थे उन्होंने जो जो काम किया है उसके लिए आप कंपनसेट करें। इसके जवाब में राजा दाहिर ने ये कहा कि उनका कोई भी कंट्रोल नहीं है उन पायरेट्स के ऊपर जिन्होंने उनकी शिप्स पे अटैक किया, हजाज बिन यूसुफ़ की शिप पे जिन्होंने अटैक किया। इसकी वजह से हजाज बिन यूसुफ़ काफ़ी अनोय हो गए, उनको बहुत गुस्सा आया कि राजा दाहिर ने बहुत एरोगेंटली जवाब दिया है मुझे। तो उसके रिस्पॉन्स में हजाज बिन यूसुफ़ ने कमांड दी टू मोहम्मद बिन कासिम कि आप जो हैं वो सिंध के ऊपर अटैक करें। और वो जो टाइम पीरियड था दैट वाज अराउंड 708 to 711 AD, बट मोस्ट ऑफ़ द टेक्स्ट बुक्स यही कहती हैं कि मोहम्मद बिन कासिम ने 712 AD में अटैक किया था ऑन दी सिंध। जिस टाइम पे मोहम्मद बिन कासिम ने अटैक किया ऑन सिंध, ही वाज ओनली अराउंड 15 to 17 years old। कंफर्म डेट नहीं पता कि किस कितने साल के थे वो। इनफैक्ट मोहम्मद बिन कासिम वाज नॉट द ओनली पर्सन जिन्होंने सिंध पे अटैक किया था। हजाज बिन यूसुफ ने मोहम्मद बिन कासिम से पहले भी दो कमांडर्स को भेजा था इन द सिंध फॉर पनिशिंग द सिंध रूलर राजा दाहिर, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो सक्सेसफुल नहीं हुए थे। इस वजह से फिर मोहम्मद बिन कासिम को एट द एंड भेजा गया, एंड मोहम्मद बिन कासिम वॉज सक्सेसफुल इन पनिशिंग दी सिंध रूलर राजा दाहिर। अब मोहम्मद बिन कासिम की स्ट्रेटजी क्या थी, बिकॉज ही वॉज द गवर्नर ऑफ फारस एट दैट टाइम एंड ही वॉज स्टेइंग इन शिराज, तो उन्होंने शिराज से ही अपनी आर्मी जो थी वो स्टार्ट की। उन्होंने डिपार्चर किया शिराज से विद 6,000 सीरियन कैवलरी, घुड़सवार थे सीरियन, सीरिया के रहने वाले जो लोग थे दे वर दी कैवलरी इन द आर्मी ऑफ मोहम्मद बिन कासिम। उसके अलावा कुछ मवाली लोग भी थे जो कि इराक से बिलोंग कर रहे थे। ये आर्मी लेके उन्होंने जो मकरान साइड है, यहाँ पे आपको मैप में नज़र आ रहा है, यहाँ से उन्होंने मार्च करना स्टार्ट किया फ्रॉम द कोस्टल लाइंस और सॉरी कोस्टल एरियाज़, और फिर उन्होंने देबुल के ऊपर अटैक किया जो मेन पॉइंट था उन मेड्स का। अच्छा, जैसे जैसे वो मकरान डेजर्ट में से पास कर रहे थे तो उनकी फ़ौज में और भी इजाफा होना शुरू हो गया, जिसमें से कुछ 6,000 कैवलरी जो है वो भी ऐड हो गई। उसके अलावा जो गवर्नर थे मकरान के, उन्होंने भी बहुत सी री इन्फोर्समेंट भेजी जो कि डायरेक्टली जो है उनको देबुल में ट्रांसफ़र की गई, और उन री इन्फोर्समेंट में से 5 मंजनीक भी उसमें शामिल थी विच आर कॉल्ड एज कैटापोल्ट्स। तो ये बहुत अच्छी एक काफ़ी हैवी आर्मी बन गई उनकी, और फिर इसी हैवी वेपनरी की वजह से उनको काफ़ी ज़्यादा सक्सेस मिला, और काफ़ी ज़्यादा ही वॉज़ वेरी सक्सेसफुल इन डिफीटिंग द मेड्स ऑफ देबुल। तो मोहम्मद बिन कासिम ने सबसे पहले देबुल पे कब्ज़ा किया, और आहिस्ता आहिस्ता फिर देबुल के बाद यहाँ पे आपको ये रिवर इंडस नज़र आ रहा है, इसके अलोंग वो मार्च करना शुरू हो गए, और इस रास्ते में जो जो जगह आती गईं ये उनके ऊपर अटैक करते गए, फ़तेह करते गए, और एट द एंड जो उनका लास्ट पॉइंट था वो मुल्तान था, और मुल्तान के ऊपर भी उन्होंने कब्ज़ा कर लिया था। तो ये जो ग्रीन में आप ग्रीन एरिया आपको सारा नज़र आ रहा है, दिस वाज़ द एरिया कैप्चर्ड बाय मोहम्मद बिन कासिम। अब एज़ यूजुअल जो माले गनीमत था उसका जो 1/5 हिस्सा था वो हजाज बिन यूसुफ़ और उस टाइम के जो खलीफा थे उनको भेज दिया जाता था। मोहम्मद बिन कासिम जो थे उन्होंने जैसे जैसे रिवर क्रॉस किया तो और भी लोग उनके साथ ऐड होना शुरू हो गए, जिसमें ठाकुर थे भट्टा के और वेस्टर्न जट्स जो थे उन्होंने मोहम्मद बिन कासिम का साथ देना शुरू कर दिया। जब मोहम्मद बिन कासिम रोड़ी के मुकाम पे पहुँचे तो मोहम्मद बिन कासिम का सामना हुआ था राजा दाहिर की जो फोर्स थी, राजा दाहिर की जो आर्मी थी, और जो ईस्टर्न जट्स थे। ठीक है, वेस्टर्न जट्स जो थे वो मोहम्मद बिन कासिम के साथ हैं, लेकिन जो ईस्टर्न जट्स हैं वो मोहम्मद बिन कासिम के ख़िलाफ़ होते हैं। तो उनके साथ उनका मुकाबला होता है, बड़ी अच्छी एक बैटल होती है राजा दाहिर की और मोहम्मद बिन कासिम की आर्मी की, और राजा दाहिर अल्टीमेटली उस बैटल में मर जाते हैं, उनकी फोर्सेस डिफ़ीट हो जाती हैं, और मोहम्मद बिन कासिम जो हैं वो सिंध के ऊपर अपना
جو کنٹرول ہے وہ حاصل کر لیتے ہیں. پھر آگے جب وہ مارچ کر رہے ہوتے ہیں الانگ دی انڈس, تو رستے میں جو جو بھی سٹیز آتی جاتی ہیں, جس میں برہمن آباد ہے, ملتان ہے, اور بھی کچھ امپورٹنٹ سٹیز ہیں, ان سب کو کیپچر کر لیتے ہیں محمد بن قاسم, اور بہت کم مسلمانوں کی اس میں شہادت ہوتی ہے. تو حجاج بن یوسف نے محمد بن قاسم کو ایک خط لکھا تھا جس کے اندر انہوں نے کہا تھا, انہوں نے ان کو ایڈوائس دی تھی کہ کس طریقے سے آپ نے اپنا جو کویسٹ ہے وہ کس طریقے سے کرنا ہے. تو حجاج بن یوسف نے کہا تھا, مائی رولنگ از گیون, کل اینی ون بلونگنگ ٹو دی اہل حرب. اہل حرب آر دی کمپیٹنٹس جن سے لڑائی ہو رہی ہے. اریسٹ دیئر سنز اینڈ ڈاٹرز فار ہاسٹیجز اینڈ امپریزن دیم. ہو ایور ڈز ناٹ فائٹ اگینسٹ اس, گرانٹ دیم امن اینڈ سیٹل دیئر ٹریبیوٹ اموال ایز دھیما پروٹیکٹڈ پرسنز. تو یہ کلیئر کٹ انسٹرکشنز تھیں محمد بن قاسم کو فرام حجاج بن یوسف. اچھا, اب جیسے جیسے محمد بن قاسم جو ہے وہ سٹیز پہ قبضہ کرنا شروع ہو گئے, تو انہوں نے اس سٹی کے رہنے والے, ان ٹاؤن کے رہنے والے لوگوں کو دو آپشنز دیں, یا تو سبمٹ کر دیں پیسفلی ٹو اسلامک اتھارٹی, یا پھر ان کے اوپر حملہ کیا جائے گا. اچھا, وہ جو سبمٹ کر لیتے تھے پیسفلی اسلامک اتھارٹی کے ساتھ, ان کو تو بہت زیادہ اچھے, ان کو بہت اچھا ٹریٹمنٹ دیا جاتا تھا. لیکن جو لڑائی کرتے تھے, جو بات نہیں مانتے تھے امن کے ساتھ, تو ان کے ساتھ پھر ظاہری بات ہے ان کو اٹیک کیا جاتا تھا. اور پھر اٹیک کرنے کے بعد جب وہ ہار جاتے تھے, تو ان کے ساتھ دو طرح کی ٹریٹیز کرتے ہوتے تھے محمد بن قاسم. ایک تھی صلح یا عہد وثیق, جس کو کیپیچولیشن بھی کہتے ہیں, اور دوسرا جو تھا دیٹ واز امن, یا وہ سرنڈر کر دیں گے تو اس کے بعد جو ٹریٹی ہوگی دیٹ واز کالڈ ایز دی امن. تو صلح جو تھا دیٹ واز دی موسٹ پریفرڈ موڈ آف کانکویسٹ آف محمد بن قاسم. ان فیکٹ جو 60% انہوں نے قبضہ کیا تھا جن ٹاؤنز یا جن قبیلوں کے اوپر, اس میں زیادہ تر محمد بن قاسم جو تھے وہ صلح ہی کر لیتے تھے ان کے ساتھ. ان فیکٹ وہ اتنے لینینٹ تھے کہ جو حجاج بن یوسف تھے, انہوں نے ایک پوائنٹ پہ ان کو ڈانٹا بھی کہ آپ نے بہت لینینسی شو کر دیا. تو زیادہ تر محمد بن قاسم جن جگہوں پہ قبضہ کرتے تھے, وہاں کے جو کامن لوگ تھے, وہاں کے جو کسان وغیرہ, جو کامن کام کرنے والے لوگ ہوتے تھے, ان کو اکثر معاف کر دیا جاتا تھا, اور ان سے یہی کہا جاتا تھا کہ آپ جو کام کر رہے تھے نا, آپ اپنا کام کرتے رہیں. تو محمد بن قاسم جو تھے, انہوں نے جو نیو ٹیریٹریز جو ایکوائر کی تھی, وہاں پہ لا اینڈ آرڈر اسٹیبلش کرتے تھے, اور جو وہاں پہ لا اسٹیبلش ہوتا تھا دیٹ واز اکارڈنگ ٹو دا شریعت. تو شریعت کا لا جو تھا وہ وہاں پہ پریویل کرتا تھا, اور وہاں پہ لوگوں کو اس چیز پہ مارا نہیں جاتا تھا کہ آپ ہندوز ہیں. وہاں پہ بس کافی زیادہ ریلیجس ٹالرنس شو کی تھی محمد بن قاسم نے, اور پرٹیکولرلی جو وہاں کی رولنگ کلاسز تھے, جس طرح براہمنس تھے اور بھی جو ان کے امپورٹنٹ رولنگ کلاسز ہوتی ہیں, ان سب کو محمد بن قاسم نے اپنی ایڈمنسٹریشن میں بھی حصہ دیا تھا. اچھا, تو محمد بن قاسم کے سکسیس کے ریزنز کیا تھے؟ سب سے پہلا ریزن تو یہ تھا کہ جو محمد بن قاسم جہاں پہ اٹیک کرنے جا رہے تھے, وہاں کی جو پاپولیشن تھی وہ زیادہ تر بدھسٹ لوگ تھے, اور ان کے اوپر جو رول کر رہے تھے, جو راجہ رول کر رہے تھے, وہ ایک ہندو راجہ تھے, اور وہ کافی ظالم راجہ کنسیڈر کیے جاتے تھے. تو بیکاز ہی واز ویری ان پاپولر ود دا میجورٹی آف دا بدھسٹ, اس وجہ سے ادھر کے جو لوگ تھے جب محمد بن قاسم آئے, تو انہوں نے محمد بن قاسم کا ساتھ دیا انسٹیڈ آف سپورٹنگ دیئر راجہ, دیئر رولر, انہوں نے محمد بن قاسم کا ساتھ دیا, جس کی وجہ سے راجہ داہر کو شکست ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ محمد بن قاسم کی جو آرمی تھی اس میں کافی اچھے اچھے جو تھی نا, ہیوی جو سیج انجنز موجود تھے, منگول بو تھا ان کے پاس, منجنیک تھی ان کے پاس, تو ان کی کافی آرمی, اٹ واز اے ویری اسٹرانگ آرمی. پھر ان کے جو ٹروپس تھے, ان کے جتنے بھی جو سپہ سالار تھے, وہ بہت ڈسپلنڈ تھے, ان میں بہت اچھا ایک لیڈرشپ ان کی بہت اچھی تھی. محمد بن قاسم واز اے ویری ایکسلنٹ کمانڈر, تو ان کے اندر ایک تو ان کے ٹروپس میں بہت ڈسپلن تھا, اور ہی واز اے ویری ایکسلنٹ لیڈر. اس کے بعد پھر ان کے اندر ایک جہاد کا جذبہ بھی تھا, کیونکہ جہاد ہمارے دین نے بہت بہت بلند درجہ دیا ہے جہاد کو, اور جہاد میں جو لوگ فوت ہوتے ہیں ان کو شہید کا نام دیا گیا ہے. تو شہادت ایک بہت بڑا, اس کو بہت ہائی درجہ دیا گیا ہے ان آور اسلام. تو اس وجہ سے بھی جہاد واز اے ویری ایکسلنٹ مورال بوسٹر. پھر
ریلیجن بھی تھا کیونکہ پروفیسی تھی کہ مسلمان جو ہیں وہ بہت زیادہ سکسیزفل ہوں گے ان دا کمنگ ٹائمس, تو اس ریزن کی وجہ سے بھی ان میں کانفیڈینس بھی کافی زیادہ تھا دیٹ دے آر گوئنگ ٹو ون. اس کے بعد پھر یہ تھا کہ جو راجہ داہر کے چیفس اور نوبلس تھے انہوں نے راجہ داہر کا ساتھ ہی چھوڑ دیا تھا ایٹ دا اینڈ, جس کی وجہ سے راجہ داہر جو تھے ان کو شکست ہو گئی تھی, ان کی آرمی جو تھی وہ ڈیفیٹ ہو گئی تھی. تو لیٹس ٹاک اباؤٹ دا ایڈمنسٹریشن آف سندھ کہ محمد بن قاسم نے کس طریقے سے رول کیا, کس طریقے سے انہوں نے ان کی جو لیڈرشپ تھی وہ کس طریقے کی تھی. تو سب سے پہلی چیز تھی کہ انہوں نے کافی کنسیلیٹری پالیسی اڈاپٹ کی. انہوں نے جتنے بھی وہاں کے نیٹو لوگ تھے سندھ کے ان سے کہا کہ آپ ایکسیپٹ کر لیں کہ آپ کے اوپر مسلمان جو ہیں وہ رول کریں گے, اور جو ان جو مسلمان کہیں گے آپ نے وہ کرنا ہے. اور محمد بن قاسم نے کافی کلیئرلی کہا کہ آپ کی جو ریلیجس پریکٹسز ہیں ان میں مسلمان کسی بھی طریقے سے, یا جو حکومت ہے مسلمانوں کی وہ کسی بھی طریقے سے مداخلت نہیں کرے گی اگر آپ یہ تسلیم کر لیتے ہیں کہ آپ کے اوپر مسلمان جو ہیں وہ رول کر رہے ہیں. تو یہ ایک چیز تھی. دوسری چیز یہ تھی کہ انہوں نے شریعہ کا لاء جو تھا وہ نافذ کر دیا وہاں کے لوگوں کے اوپر, لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ شریعہ کا جو لاء ہے وہ ہر ایک بندے کے اوپر امپلیمنٹ ہوگا. انفیکٹ ہندوز کو انہوں نے کافی فریڈم دی کہ وہ اپنے جو گاؤں وغیرہ تھے وہ جس طریقے سے رول کر رہے تھے اپنے لاز کے اکارڈنگ وہ کرتے رہیں, مطلب دے آر ناٹ باؤنڈ ٹو فالو دا شریعہ رول. اس کے علاوہ پھر محمد بن قاسم نے وہاں کے جو ویلیج کے جو بڑے جو رئیس لوگ ہوتے تھے اور وہاں کے جو چودھری لوگ ہوتے تھے وہ جس طرح کام کر رہے تھے اپنا, ان کو کرنے کی اجازت دے دی کہ آپ جس طرح اپنے معاملات حل کرتے ہیں آپ کرتے رہیں, بٹ جو آپ کے پاس جو سپریم اتھارٹی ہے وہ شریعت کی ہی ہوگی. اس کے بعد پھر محمد بن قاسم نے ایک مسلم آفیسر تھے جن کو عامل کہا جاتا ہے, انہوں نے ان عامل کے ساتھ کچھ کیولری, کچھ گھڑ سوار جو ہیں اور کچھ جو ٹروپس تھے وہ اسٹیشن کر کے ہر ایک ٹاؤن کے اندر ان کو ڈیوٹی دے دی کہ آپ نے ہر ایک ٹاؤن کے لاء اینڈ آرڈر سچویشن کو مینٹین کرنا ہے. اگر کوئی ڈسپیوٹ وہاں پہ ہوتا ہے, کوئی اگر خدا نخواستہ ریوولٹ آ جاتا ہے وہاں پہ, تو اس کو آپ نے کاؤنٹر کرنا ہے. یہ عامل کا کام تھا, ٹھیک ہے. دس واز دی ٹاسک آف دی عامل الانگ ود ہز جو چھوٹی سی آرمی بھی اس کو دی گئی تھی. تو اس عامل نے اپنی آرمی کے ساتھ مل کے کسی بھی ریوولٹ کو کاؤنٹر کرنا ہے ان ہز ٹاؤن. اس کے بعد پھر محمد بن قاسم نے ہر ایک شخص کے اوپر, چاہے وہ مسلمان ہے, چاہے وہ ہندو ہے, چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہے, ہر ایک کے اوپر انہوں نے ٹیکسز جو تھے وہ لگا دیے, اور خراج جو تھا ٹریبیوٹ دیٹ واز آلسو سیٹلڈ, اور اس کے علاوہ جو ہاسٹیجز تھے ان کے اوپر بھی ٹیکسز وغیرہ لگا دیے گئے. جو نان مسلمس تھے وہاں کے ان کو محمد بن قاسم نے ایکسکیوز کر دیا فرام دا ملٹری سروس. ان کو یہ مطلب ان کو منع کیا کہ آپ فوج کے اندر پارٹ نہ بنیں, آپ ملٹری کے اندر حصہ نہ لیں, بلکہ آپ بڑے پرامن طریقے سے اپنے جہاں پہ رہ رہے ہیں وہاں پہ رہتے رہیں. لیکن انسٹیڈ آف ورکنگ فار دی آرمی ان کو ایک ٹیکس دینا پڑتا تھا جس کو جزیہ کہتے ہیں, جس کے بارے میں آگے جا کے ہم لوگ بات کریں گے. اور نان مسلمس کو زکوٰۃ بھی نہیں دینی پڑتی تھی جو کہ نارملی مسلمس نے پے کرنی ہوتی ہے. تو جیسے میں نے بتایا کہ ان کے اوپر جزیہ جو تھا, جو نان مسلمس تھے دے ور سپوز ٹو پے جزیہ, اور جزیہ جو تھا وہ اپر کلاس کے اوپر زیادہ لگایا جاتا تھا اور جو غریب لوگ تھے ان کو کم جزیہ دینا پڑتا تھا. اس کے علاوہ پھر محمد بن قاسم نے جو گورنمنٹ پیسے اکٹھے کرتی تھی, جو گورنمنٹ ریونیو جنریٹ کرتی تھی, اس کا جو 3% حصہ تھا وہ ایلوکیٹ کر دیا تھا ٹو دی براہمنس. براہمنس ور دی ایلیٹ کلاس آف دی ہندو سوسائٹی. تو بیسیکلی براہمنس بھی خوش ہو گئے اس کی وجہ سے. تو مطلب کافی اچھی ایڈمنسٹریشن تھی محمد بن قاسم کی. پھر محمد بن قاسم نے ہندوز اور بدھسٹ جو بہت امپورٹنٹ وہاں کے ریلیجس کلاسز تھیں وہاں کی, ان کو محمد بن قاسم نے کافی اچھی اچھی جگہیں, اچھی اچھی پوسٹ دی, ان کو ایڈوائزرز لگایا, ان کو گورنرز لگا دیا. تو مطلب ہی واز ویری ایبل, یا
ही वॉज अ वेरी एबल लीडर और उन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से एडमिनिस्टर किया सिंध को. उन्होंने ना सिर्फ मुसलमानों को बल्कि वहाँ के जो नेटिव नॉन मुस्लिम लोग थे उनके साथ भी बड़े अच्छे तरीके से बिहेव किया और उनको भी गवर्नमेंट के अंदर ऐड किया. इनफैक्ट जो राजा दाहिर के टाइम के प्राइम मिनिस्टर थे और काफ़ी ज़्यादा चीफ्स जो थे उनके उनके टाइम के, उनको भी अपनी एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर ऐड कर दिया था मोहम्मद बिन कासिम ने. जो ज़कात थी उसको 10% के ऊपर फिक्स कर दिया जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस थी मोहम्मद बिन कासिम ने. और फिर मोहम्मद बिन कासिम ने एक रिलीजियस ऑफिस बनाया जिसका नाम था सदरुए इस्लाम अल अफाल. और ये जो ऑफिस था इट वाज पर्टिकुलरली कंसर्न टू सी द जो काम था सेकुलर गवर्नर्स का, मतलब जो नॉन मुस्लिम गवर्नर्स थे उनका जो काम था उसको चेक एंड बैलेंस उसके अंदर मेंटेन करने के लिए ये ऑफिस बनाया गया था. उसके बाद फिर मोहम्मद बिन कासिम ने वहाँ जो हिंदूज और बुद्धिस्ट जो भी वहाँ के जो नॉन मुस्लिम हेरिडिटी एलीट्स थे, जो वहाँ के बड़े बड़े वडेरे थे, उनको फिर से उन्होंने रीअपॉइंट कर दिया ऑन दी ऑफिसेज और उनको एक टाइटल दे दिया राणा का. तो इट वाज अ टाइटल गिवन बाय मोहम्मद बिन कासिम. अच्छा, एट द टाइम ऑफ मोहम्मद बिन कासिम क्योंकि फोर्स्ड कन्वर्जन्स बहुत कम थी तो जो इस्लाम का स्प्रेड था वो बहुत स्लो था, काफ़ी ज़्यादा नहीं था और बड़ी देर लगी इस्लाम वहाँ पर फैलते हुए. तो इनफैक्ट वहाँ के जो हिंदूज थे उनको ऐसे इतना फोर्स नहीं किया गया कि आप कन्वर्ट हो इनटू मुस्लिम्स. तो वहाँ की इनफैक्ट जो बहुत बड़ी एक मंदिर था जिसको सन टेंपल ऑफ मुल्तान कहते हैं, वो मोहम्मद बिन कासिम ने उसको नहीं गिराया. उसका रीज़न ये था कि उधर के हिंदुओं ने उसका जिज़िया अदा कर दिया ताकि ये वाला जो मंदिर है ये बच जाए. अच्छा, अल्टीमेटली इफ़ यू टॉक अबाउट द डेथ ऑफ द हीरो, तो डेथ इस तरीके से हुई कि जब हजाज बिन यूसुफ़ की डेथ हुई इन 714 AD, उसके एक साल के बाद ही वहाँ के जो खलीफा थे जो कैलिफ़ अल वलीद वन थे उनकी भी डेथ हो गई. जब उनकी डेथ हुई तो उनके बाद उनके जो भाई थे सुलेमान, उन्होंने ही सक्सीडेड हिज ब्रदर. और सुलेमान जो थे वो बहुत नापसंद करते थे हजाज बिन यूसुफ़ को, हजाज बिन यूसुफ़ की फ़ैमिली को. कुछ उनके फैमिली रिलेशंस भी थे उनके साथ और कुछ उनके साथ काफ़ी ज़्यादा, मतलब बहुत बिटर रिलेशंस थे उनके साथ हजाज की फ़ैमिली के साथ. तो सुलेमान ने क्या किया कि सुलेमान ने हजाज बिन यूसुफ़ के जितने भी फैमिली मेम्बर्स थे जो बड़ी बड़ी पोस्ट वगैरह पे थे और जितने भी कमांडर्स थे उन सब को वापस बुलाया और उन सब को एक्सिक्यूट कर दिया, मार दिया उन्होंने. तो बिकॉज़ मोहम्मद बिन कासिम बिलोंग्ड टू दी फैमिली ऑफ हजाज बिन यूसुफ़, तो उन्होंने मोहम्मद बिन कासिम को भी सिंध से वापस बुलवा लिया. और इनफैक्ट ये भी कहा जाता है कि जो सुलेमान थे उन्होंने एक जनरल थे जिसको हजाज बिन यूसुफ़ ने बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया था, तो उनके बेटे को उन्होंने गवर्नर लगा दिया फ़ारस का, किरमान का, मकरान का और सिंध का. अब डेफिनेटली उनको वैसे ही बहुत ज़्यादा वो थी कि मेरे फादर के साथ बहुत बुरा सलूक किया है हजाज बिन यूसुफ़ ने, तो हजाज बिन यूसुफ़ की फ़ैमिली के साथ भी मैंने बुरा सलूक करना है. तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने मोहम्मद बिन कासिम को वापस बुलाया और उनको जंजीरों में बंद कर दिया. और इतने बड़े हीरो जो थे वो एट द एंड 18th जुलाई 715 AD को उनकी डेथ हो गई एट द एज ऑफ 20. अच्छा, मोहम्मद बिन कासिम की डेथ के बाद सिंध का क्या हाल हुआ, वहाँ पे सिंध की साइड पे एक हिंदू राजपूत रूलर थे जिनका नाम था बप्पा रावल. तो बप्पा रावल जो थे ही बिलोंग टू मेवर और 738 AD में उन्होंने सिंध के ऊपर अटैक किया और जो मोहम्मद बिन कासिम के सक्सेसर थे जिनका नाम था जुनेद इब्न मारी, उनको उन्होंने शिकस्त दे दी और उनको उन्होंने सिंध से निकाल के ईरान में वापस भेज दिया. तो फिर बप्पा रावल जो थे उनका वहाँ पे बहुत बड़ा एक उन्होंने अपनी जो उनका जो किंगडम था वो उन्होंने वहाँ पे बना लिया. और इनफैक्ट जो रावलपिंडी का नाम है वो भी बप्पा रावल के ऊपर ही है. इनफैक्ट रावलपिंडी का जो पुराना नाम था दैट वाज गजनी प्रदेश प्रायर टू बप्पा रावल. तो बप्पा रावल की वजह से ही रावलपिंडी का नाम जो है वो रावलपिंडी है. उसके बाद फिर जो लोकल अमीर्स थे जो लोकल अमीर्स थे जो वहाँ मौजूद थे, जो मुसलमान थे जो सिंध में मौजूद थे, उन्होंने जो मेन कैलिफ थे जो कि सऊदी अरेबिया या फिर अरेबिया साइड पे मौजूद थे उनसे अपनी अलीजियंस जो थी वो ख़त्म कर दी.
اور انہوں نے کہا کہ ہم اپنے اسٹیٹس خود رن کریں گے, ہم آپ کی بات نہیں مانیں گے, وی آر ناٹ انڈر یور گورنمنٹ. تو اس کی وجہ سے کیا ہوا کہ وہ جو ریجن تھا سندھ کا وہ کافی چھوٹے چھوٹے ویک اسٹیٹس میں بریک ہو گیا, جس کے اوپر بعد میں بہت سے راجپوت راجا جو تھے انہوں نے اٹیک کرنا شروع کر دیا, اور الٹیمیٹلی وہاں سے جو اسلام کا جو ایک اسٹارٹ ہونا تھا وہ وہاں پہ ہی رک گیا, اور اس کے بعد پھر کوئی بھی ایز سچ اتنا امپورٹنٹ اسپریڈ نہیں ہوا اسلام کا انٹل دی ارائیول آف محمود آف غزنی ان 1000 AD. تو کافی ٹائم تک وہاں پہ سندھ کی سائڈ پہ, اور انفیکٹ جو پاکستان کی سائڈ ہے یہاں پہ, اسلام ایز سچ نہیں پھیلا. تو محمد بن قاسم کی لیگیسی کیا ہے کہ جب انہوں نے سندھ کے اوپر قبضہ کر لیا, ہی سکسیسفلی کانکرڈ سندھ, تو انہوں نے جو حنفی اسکول کا جو شریعہ لاء ہے وہ اڈاپٹ کیا, جس کے اکارڈنگ جو ہندوز, بدھسٹ اور جو باقی آپ کے پاس دوسرے مذہب سے تعلق رکھتے ہیں ان کو دھیمیز کہا جاتا ہے, اور ان کو پروٹیکشن ملتی ہوتی ہے فرام دا اسٹیٹ کہ وہ جزیہ پے کریں گے تو ان کو جو اسٹیٹ ہے وہ پروٹیکشن دے گی. تو یہ جو ٹریڈیشن تھا یہ محمد بن قاسم نے وہاں پہ لے کے آئے, اور اسی ٹریڈیشن کو لے کے اگلے جو مسلم رولرز جو کہ آگے آنے والے وقتوں میں انڈیا پہ حکومت کریں گے انہوں نے بھی یہی چیز جو تھی اڈاپٹ کی تھی جو کہ محمد بن قاسم نے انیشیٹ کی. اس کے بعد جو محمد بن قاسم کے آنے کے بعد جو عربین سی کا روٹ تھا وہ کافی سیکیور ہو گیا, کیونکہ وہاں کے جو دیبل کے پائرٹس تھے ان کو تو ختم کر دیا محمد بن قاسم نے, تو وہاں پہ کافی زیادہ ٹریڈ جو تھی وہ سٹارٹ ہو گئی, اور مسلمز کے لیے یہ کافی اچھی چیز تھی کہ اس ایریا کو سیکیور کر دیا محمد بن قاسم نے جہاں سے ٹریڈ ایزیلی ہو سکتی تھی. تو ان دا کمنگ ایئرز بیکاز آف دی ایفرٹس آف محمد بن قاسم جو عربز تھے ان کی کافی زیادہ ٹریڈ اس روٹ سے ہوئی, اور کافی ان کو فائدہ ہوا مانیٹریلی. اچھا, جو محمد علی جناح ہیں, جو قائد اعظم محمد علی جناح ہیں, انہوں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان کی جو موومنٹ تھی وہ اسی دن شروع ہو گئی تھی جس دن سندھ کے اوپر پہلے مسلمان نے اپنا قدم رکھا تھا, اور اکثر محمد بن قاسم کو ہی یہی کہا جاتا ہے کہ وہ ہی پہلے پاکستانی تھے جنہوں نے سندھ پہ اپنا قدم رکھا تھا. پھر پاکستان میں یوم باب الاسلام جو ہے وہ ڈے ہم لوگ سیلیبریٹ کرتے ہیں ان دا آنر آف محمد بن قاسم. پھر جو پورٹ بن قاسم ہے, وچ از دا سیکنڈ میجر پورٹ آف پاکستان دیٹ از نیمڈ آفٹر محمد بن قاسم, باغ ابن قاسم وچ از دا لارجسٹ پارک ان کراچی از آلسو نیمڈ آفٹر محمد بن قاسم. پھر پاکستان کا جو نیول اسٹیشن ہے وچ از قاسم اور پی این ایس قاسم, وچ از اے میجر نیول بیس, تو یہاں پہ جو اس کی نیمنگ ہوئی تھی دیٹ واز آلسو آفٹر محمد بن قاسم. پھر بن قاسم ٹاؤن ہے کراچی میں دیٹ از آلسو نیمڈ آفٹر محمد بن قاسم. محمد بن قاسم روڈ اینڈ ایونیو وچ از ان کراچی از آلسو نیمڈ آفٹر محمد بن قاسم. محمد بن قاسم لائبریری ان ٹھٹھا اینڈ قاسم کمپنی ان پاکستان آرمی از آلسو نیمڈ آفٹر محمد بن قاسم. تو یہ تھی ایک بہت آئیکونک اسلامک ہیرو تھے محمد بن قاسم, ان کی سٹوری اور ان کی ڈیمائس کی سٹوری جو تھی, اور کس طریقے سے انہوں نے سندھ کے اوپر حکومت کی, اور کافی انہوں نے اپنے جو عرب کے لوگ تھے ان کے لیے کافی انہوں نے اچھی اپرچونیٹیز کریٹ کی آفٹر ہز ارائیول ان سندھ. تو اف یو ہیو اینی کوشچن ریلیٹڈ ٹو دس ٹاپک دین یو کین question you can ask your question in the comment section. Thank you so much for watching. Allah Hafiz.